اب خدا کا نا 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 کوئی نہیں ہے ختم رسل ہے ختم رسل بولو تاجدار ختم نبوت زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد ختم رسل ہے ختم رسل آدم صفی اللہ ہوئے موسیٰ کلیم اللہ ہوئے عیسیٰ روح اللہ ہوئے ابراہیم خلیل اللہ ہوئے پر یہ شان تمہاری ہے آقا یہ شان تمہاری ہے آقا تمہارے شبری پر پہنچے ہو یہ شان تمہاری ہے آقا یہ شان تم عرش بری پر پہنچے بس تم عرش بری سارے نبی محترم ہیں مگر تم عرش بری پر پہنچے ہو سنو سنو تم عرش بری پر پہنچے ہو قصہ طور و معراج سے ملتا ہے یہ سبق تور و معراج سے ملتا ہے یہ سبق کہ خود کا جانا اور ہے ان کا بلانا اور ہے یہ شان تمہاری آقا یہ شان ہے آقا تمہاری شبری پر پہنچے گو بولو نا تم عرش بری پر پہنچے ہو زیشان نبی ہے سب لیکن زیشان نبی ہے سب لیکن معراج کا دولہا کوئی نہیں کوئی نہیں زیشان نبی ہے سب لے کر زیشان نبی ہے سب لے کر معراج کا دولہا کوئی نا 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 کوئی نہیں ہے ختم رسل آقا اگر تم نہ کرو گے تو کرم کون کرے گا ٹالے سے بھکاری نہ ٹلا ہے نہ ٹلے گا جھولی کو میری تیرے سوا کون بھرے گا دل کس کو دکھائے چیر کے گھو اسی آقا مداوا کون کرے اسی آقا مداوا کون کرے اے رحمت عالم رحمت عالم اے رحمت عالم تیرے سوا دکھیوں کا مسیحا کوئی نہیں کوئی نہیں ختم رسل ختم رسل ختم رسل کہیے سبحان اللہ یہ پڑھتا ہوں اوصاف تو سب نے پائے ہیں پر حسن سراپا کوئی نہیں پھر
زمانے میں چار جانب نگارے اکتا تم ہی کو دیکھا حسین دیکھے جمیل دیکھے پر ایک تم تم ہی کو دیکھا صاف تو زد سے پائے پر حسن سرا کا کوئی نہیں پر حسن سراپا پر حسن سراپا پر سراپا کو صاف پر حسن سراپا کوئی نابا پر حسن سراپا کوئی نہیں زیشان نبی سب لیکن زیشان نبی آدم سے جناب عیسیٰ تک آدم سے جناب عیسیٰ تک آدم سے جناب عیسیٰ تک سرکار کے جیسا کوئی نہیں کوئی نہیں ختم رسل ختم رسل